نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبق نمبر 220 آیت نمبر 28 سے 35 تک. لیسن نمبر 220 آیت نمبر 28-35. یا ایھا النبی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, قل, آپ کہہ دیجئے, لازواجک, اپنی بیویوں سے, ازواج زوج کی جمع ہے, ان کنتن, اگر ہو تم, تردنا, تم ارادہ رکھتی, چاہتی, الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی, وزینتہا, اور اس کی زینت, دنیاوی آرائش, راحت کے سامان, فتعالینا, تو آؤ. تعالینا کا لفظ تعالا سے ہے, جیسے اللہ تعالی, اسی طرح لکھتے ہیں تعالا, تعالا یا تعالا. تعالیون باب تفاعل سے ہے, بلند مقام کی طرف بلانا. عین لام واو اس کا روٹ ہے, علو, اور پھر ہر جگہ بلانے کے لیے استعمال ہونے لگا. ہلما کا ہم معنی ہے, تعالینا, آؤ, امر کا صیغہ ہے, جمع مؤنث حاضر. فتعالینا امتعکن, میں فائدہ دوں تم کو. امتع متاع سے ہے, اور متاع قلیل فائدے کو کہتے ہیں, اور یہاں باب تفعیل ہے, متع یمتع تمتیع سے. امتع متکلم کا صیغہ ہے. امتعکن, میں فائدہ پہنچاؤں گا تم کو, تھوڑا بہت فائدہ یعنی دنیا کا. وَأُسَرِّحْ كُنَّ, اور میں رخصت کر دوں تم کو. اُسَرِّحْ کا لفظ سین رے ہے سے ہے, سرحن, اور یہ بھی باب تفعیل ہے, سرح, یسرح تصریح, پیچھے بھی آپ پڑھ چکے ہیں. او تصریحم بے احسان, یا رخصت کر دینا احسان کے ساتھ. اور تصریح جو ہے اس کا لفظی معنی ہوتا ہے جانوروں کو چرنے کے لیے کھلا چھوڑ دینا, جہاں جی چاہے چریں, جہاں جی چاہے جائیں, کوئی پابندی نہیں. اسی سے پھر یہ لفظ رخصت کرنے کے معنوں میں, یعنی کسی کو آزاد چھوڑ دینا, اور مراد ہے اس سے طلاق دینا. اسرح کننا کا معنی کیا ہوا, اطلق کننا, یعنی میں تم کو طلاق دے دیتا ہوں. اور طلاق کا لفظ بھی اطلاق, اطلاق سے ہے. اطلاق الابل کہتے ہیں اونٹ کا پایا یعنی پاؤں کھول دینا, اس کو چرنے کے لیے آزاد کر دینا, اطلاق الابل. نکاح کے بعد عورت قلعہ بند ہوتی ہے, محسنہ. نکاح ایک پروٹیکشن ہے, اور نکاح سے آزادی جو ہے وہ ایک طرح سے ایسے ہی ہے کہ پھر عورت ایک شوہر کی یا ایک مرد کی پابند نہیں رہتی, اپنی مرضی کی خود مالک ہوتی ہے. تو وہ اسرح کن, تو میں طلاق دے دیتا ہوں تم کو, آزاد کر دیتا ہوں تم کو. سراحن, آزاد کرنا. جمیلن, اچھی طرح, عمدگی سے. کیونکہ طلاق عورت کو رخصت کرنا ہے, ذلیل کر کے نہیں بلکہ احسن طریقے سے. یہاں سراحن جمیلا آیا ہے, اور دوسری جگہ تصریحن بے احسان آیا ہے. یہاں خطاب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور یہ کون سا خطاب ہوگا, خاص یا عام؟ خاص, کیونکہ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے متعلق ہے. اور قل جو امر کے لیے ہے, یعنی حکم ہے, اور یہ وجوب کا ہے کہ آپ کو لازمن یہ کرنا تھا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہیے اپنی ازواج سے کہ اگر تم دنیا کی زندگی چاہتی ہو, اور دنیاوی زندگی کی رونق اور راحت, سامان آرائش, فتعالینا, تو آؤ, ادھر آؤ. امتعکن, میں تمہیں دنیا کے فائدے دے دیتا ہوں, دنیاوی سامان سے نوازتا ہوں, لیکن اس کے بعد وَأُسَرِّحْ كُنَّ سَرَاحًا جَمِيلًا, ساتھ ہی میں تم کو رخصت کر دیتا ہوں بہت خوبصورتی کے ساتھ, دے دلا کے. یہ کیوں کہا گیا, اور آپ سے کیوں کہا گیا کہ آپ جائیے اور اپنی ازواج سے یہ کہیے, اور ضرور کہیے؟ اس کے پیچھے ایک پس منظر ہے, اور وہ پس منظر یا ایک واقعہ یا اس کا شان نزول جسے کہنا چاہیے, وہ یہ ہے کہ
مدینہ میں جب مسلمان ہجرت کر کے آئے تو ابتدائی دور ان کے لیے بہت پرمشقت دور تھا. جنگ بدر میں اگرچہ کچھ مال غنیمت حاصل ہوا لیکن جنگ احد میں مسلمانوں کو بھاری جانی اور مالی نقصان بھی ہوا. اس کے بعد جنگ احزاب کے موقع پر بھی بہت مشکل تھی. لیکن غزوہ بنو قرازہ کے بعد کافی مال غنیمت آپ کے ہاتھ آیا. اب یہ مال غنیمت مسلمانوں میں تقسیم ہوا. اس تقسیم سے عام لوگوں کے حالات میں کچھ تبدیلی پیدا ہوئی، یعنی معاشی پریشانی یا دقت جو تھی وہ کچھ کم ہوئی. اب اس خوشحالی کو اور اس وقتی آسانی کو دیکھ کر ازواج مطہرات کے دل میں بھی خیال پیدا ہوا کہ ہمارے لیے بھی نعمتیں کچھ عام ہونی چاہیے، یعنی ہمیں بھی کچھ مشکلات سے نجات ہونی چاہیے، کیونکہ سب سے بڑھ کر تو خود آپ کا گھرانہ ہی قربانی کر رہا تھا. اب یہ ہوا کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ ازواج مطہرات سب مل کر اکٹھے ہو کر آپ کے پاس آئیں اور مطالبہ کرنے لگی کہ ہمیں بھی کچھ دیا جائے جو دوسرے لوگوں کو دیا جا رہا ہے. بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ قیصر و کسرا کی خواتین جو ہیں وہ تو زرق برق لباس پہنتی ہیں اور طرح طرح کی دنیاوی آرائش اختیار کرتی ہیں، تو ہمیں بھی کچھ نہ کچھ سہولت ملنی چاہیے. یہ بات ازواج مطہرات کی شان بلند کے خلاف تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مطالبہ، جو کہ بظاہر کوئی ناجائز مطالبہ نہیں تھا، ضروریات زندگی ہی کا مطالبہ تھا، اور بعض روایات کے مطابق کچھ دنیاوی زیب و زینت کا، جو کہ عورت کی کمزوری بھی ہے، خواہ وہ کسی بھی مقام پر ہو یا کسی بھی طرح ہو. قرآن خود کہتا ہے اَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ، کیا وہ جو زیورات میں پالی جاتی ہے. تو دنیاوی زیب و زینت، اچھا لباس، اچھا رہن سہن، زیورات، یہ عورت کی ایک فطری کمزوری کہہ لیں یا ضرورت کہہ لیں یا چاہت کہہ لیں، یعنی اس کے اندر اس بات کی خواہش پائی جاتی ہے. یعنی ہر عورت کسی نہ کسی طرح خوبصورت لگنا چاہتی، عام یا میجورٹی جو ہے اس کا ٹرینڈ یہی ہوتا ہے. تو ظاہر ازواج مطہرات بھی انسان تھی، ان کے اندر بھی انسانوں جیسی خواہشات تھی، لیکن چونکہ انہیں ایک بہت ہی بلند مقام ملا تھا اور وہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت، اور ایک پیغمبر کی زوجہ ہونا کوئی معمولی اعزاز نہیں تھا، اس کے لیے درجہ اور مقام دنیاوی اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی بہت بلند تھا، لہذا ان کو عام لوگوں سے بڑھ کر قربانی کے لیے چنا گیا. بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مطالبے پر کچھ خفا ہوئے اور ایک مہینے تک آپ اپنے گھر سے الگ ہو کر مسجد میں چلے گئے. ایک مہینے کے بعد یہ آیات نازل ہوئی کہ آپ جائیے اپنی ازواج سے کہیے، اگر تمہیں دنیا چاہیے اور اس کی رونق چاہیے تو آؤ، میں تمہیں وہ سب دیتا ہوں جو تم چاہتی ہو، لیکن پھر تم میرے ساتھ نہیں رہ سکتی، میرے گھر سے جانا ہوگا، اس مقام یا یہ آنر جو تمہیں ملا ہے اس سے دستبردار ہونا ہوگا. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے اور سب سے پہلے آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا اور ان کے سامنے یہ آیت رکھی. یہ آیت آیت تخیر کہلاتی. تخیر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اختیار کرنا، چوز کر لو، چن لو، پک کر لو جو بھی چاہیے. اور اس میں اگر دوسری آیت بھی ساتھ پڑھ لیں تو باقی حصہ زیادہ بہتر طور پر سمجھ آئے گا. یعنی تخیر تو دو چیزوں میں ہوتی ہے نا، دو میں سے ایک کو چننا. وَإِن كُنْتُنَّ، اور اگر ہو تم، تُرِدْنَ اللَّهَ، ارادہ رکھتی اللہ کا، چاہتی اللہ کو، وَرَسُولَهُ، اور اس کے رسول کو، وَالدَّارَ الْآخِرَةَ، اور آخرت کے گھر کو یعنی جنت کو، فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ تعالی نے، اَعَدَّ، تیار کر رکھا ہے، لِلْمُحْسِنَاتِ، نیکوکار عورتوں کے لیے، احسان کرنے والی عورتوں کے لیے، محسنت ان کی جمع ہے، مِنْكُنَّ، تم میں سے، اجرن عظیمہ، بہت بڑا اجر. اور من یہاں بیان کے لیے ہے، تبعیض کے لیے نہیں ہے، یہ نہیں کہا گیا کہ بعض کے لیے، بلکہ سبھی کے لیے جو بھی ایسا کرے. اور اجرن عظیمن کیا ہے؟ مرکب توصیفی، بڑا اجر. اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول کو چاہتی ہو اور آخرت کا گھر چاہتی ہو تو یقینی طور پر
اللہ نے ایسی محسن خواتین کے لیے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. اب تمہاری مرضی, تم دنیا کا حقیر سامان لے لو یا پھر تم اللہ اور رسول اور آخرت کو ترجیح دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیات حضرت عائشہ کے سامنے رکھی اور ان سے کہا کہ یہ اللہ کی طرف سے حکم آیا ہے, تمہارے لیے چوائس ہے, تم چاہو تو دنیا کو اختیار کر لو اور چاہو تو آخرت کو اختیار کر لو. ہاں یاد رکھو, فیصلہ کرنے میں جلدی نہ کرنا اور فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے والدین سے ضرور مشورہ کر لینا. آپ نے یہ کیوں کہا ان سے؟ اس لیے کہ حضرت عائشہ عمر میں بہت چھوٹی تھی, اس وقت حضرت عائشہ کی عمر بہت کم تھی, تو آپ کو شاید یہ فکر ہوگا کہ اس کم سنی میں کہیں وہ جلدی میں ایسا فیصلہ نہ کر لیں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ بہت محبوب بھی تھی, آپ انہیں چھوڑنا نہیں چاہتے تھے, لیکن اب اللہ کا یہ حکم تھا لہٰذا یہ حکم ان کے سامنے رکھنا بھی ضروری تھا. اور والدین سے مشورے کا کیوں کہا؟ اس لیے کہ آپ کو معلوم تھا کہ آپ کے والدین یعنی حضرت عائشہ کے والدین خصوصاً حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی بھی ان کو یہ فیصلہ نہیں کرنے دیں گے. تو آپ نے فرمایا کہ تم اپنے والدین سے پوچھ کے فیصلہ کرو, مشورہ کر کے کرو, جلدی نہ کرو. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں, افی ھذا استأمر ابویہ, کیا اس بات کے معاملے میں, اس چیز میں میں اپنے والدین سے پوچھوں, ان سے مشورہ کروں؟ فإنی أريد اللہ ورسولہ والدار الآخرة, مجھے تو اللہ اور اس کا رسول اور آخرت کا گھر چاہیے. اور ساتھ کہنے لگی, آپ میری یہ بات کسی اور بیوی سے نہ کہیے کہ میں نے یہ چوز کر لیا ہے. کیوں کہا ہوگا, اللہ ہی بہتر جانتا ہے, لیکن ہو سکتا ہے ان کے دل کے کہیں گوشے میں ہو یہ بات کہ ہو سکتا ہے کہ وہ دنیا لے لیں اور جگہ میرے لیے خالی ہو جائے. بہرحال تو اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے ارادے اور اختیار کے ساتھ خود اللہ اور رسول اور آخرت کے گھر کو ترجیح دی. اور ایسا کرنے والوں کو اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا قرار دیا؟ محسنات, کہ وہ احسان کے درجے پر ہیں. عدل کا درجہ کیا ہے؟ کہ ان کا حق تھا, جیسے اور کھا پی رہے ہیں وہ بھی اسی طرح کھائیں پیئیں, جیسے اوروں کو سب کچھ ملا انہیں بھی ملے, یہ انصاف کی بات تھی نا. لیکن انہوں نے اپنا یہ حق چھوڑ دیا کہ ہمیں جس بھی حال میں رکھا جائے گا ہم اس پر راضی ہیں. یہ ایک بہت بڑا ٹیسٹ تھا اور وہ اس میں بخوبی کامیاب ہوئیں. اسی لیے اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی, آج کے بعد آپ ان کے بعد کسی سے نکاح نہیں کریں گے اور نہ ان کے بدلے کسی اور کو لائیں گے. سورۃ الاحزاب کی آیت 52 میں آتا ہے, لا یحل لک النساء من بعد, آپ کے لیے حلال نہیں عورتیں اس کے بعد, ولا ان تبدل بهن من ازواج, اور نہ یہ کہ آپ ان کو بدل کر ان میں سے کسی ایک کے بدلے کسی اور کو لے آئیں. اور اسی طرح ان کو امہات المومنین کا ایسا مقام دیا گیا کہ پھر آپ کے بعد کسی اور مرد کے لیے ان خواتین سے شادی کرنا بھی حرام کر دیا گیا, یعنی کسی کو اجازت نہ رہی. تو بہرحال یہ تھی آیات تخیر, اور اس میں ازواج مطہرات نے جس طرح اللہ اور اس کے رسول اور آخرت کے گھر کو دنیا کی ہر چیز پر ترجیح دی, ہر نعمت پر, ہر راحت پر, ہر خوشی پر, اس سے ان کا مقام اور درجہ بہت بلند ہو گیا. اگرچہ معاملہ ازواج مطہرات کا ہے اور ظاہر ہے کہ ان کے مقام کو کوئی اور عورت پہنچ نہیں سکتی, لیکن ازواج مطہرات ہم سب کے لیے ایک بہترین نمونہ بھی ہیں کہ کہیں کسی موقع پر کسی مرحلے پر اگر انسان کے سامنے دنیا اور آخرت کے معاملے میں ایک چیز کو اختیار کرنے اور دوسری کو چھوڑنے کا وقت آئے تو کیا ضروری ہے, کیا کیا جائے؟ آخرت کو اختیار کیا جائے. اور ایسا کرنا کیا ہے؟ درجہ احسان پر ہونا. اور پھر ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, اللہ محسنوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب تھا, اب براہ راست ازواج مطہرات کو خطاب ہے. یا نساء النبی, اے نبی کی بیویوں, براہ راست خطاب کیوں کیا گیا؟
کسی بھی معاملے کی اہمیت جتانے کے لیے اگر کسی بھی شخص کو یا کسی بھی گروہ کو براہ راست خطاب کیا جائے تو وہ انڈائریکٹ خطاب سے زیادہ مؤثر ہوتا ہے، افیکٹو ہوتا ہے۔ تو چونکہ بہت اہم نصیحت اور ہدایت کی جانے والی تھی، اس لیے یا ایہا النبی کہہ کے یہ نہیں کہا کہ آپ ازواج سے کہیے۔ پچھلی آیت میں آپ نے دیکھا نا کہ خطاب آپ سے ہے، اگرچہ اختیار ازواج کو دیا جا رہا تھا تو وہاں بھی یہ ہو سکتا تھا کہ آپ کو براہ راست خطاب کیا جاتا، لیکن وہاں کہا گیا یا ایہا النبی قل لازواج، اور یہاں کیا ہے یا نساء النبی، ڈائریکٹلی سیدھا سیدھا آپ سے بات۔ میں یاتی، جو بھی آئے گی یعنی ارتکاب کرے گی، کمٹ کرے گی، من کننا تم میں سے، بفاحشۃ مبینۃ، کھلی بےہودگی کا۔ فاحشہ کا لفظ قرآن پاک میں کھلی برائی کے لیے بھی آتا ہے اور زنا کے لیے بھی آتا ہے، یعنی اس کے دو واضح معنی ہیں اور اس پر پیچھے کافی تفصیل سے بات ہو چکی ہے۔ فحشا اور فحش اور فاحشہ کا لفظ ایک کس کے لیے آتا ہے؟ ایسی برائی کے لیے جو کھلم کھلا برائی ہو، یعنی جس کے برا ہونے میں کوئی بھی شک نہ ہو، اور دوسرے زنا کے لیے۔ یہاں پر ازواج مطہرات کو کہا جا رہا ہے کہ تم میں سے جو کھلی برائی کا ارتکاب کرے گی۔ مبینہ کا کیا معنی؟ بین، واضح، ظاہر، اور بین کون سا فعل ہے؟ لازم ہے یہ متعدی؟ متعدی ہے، جو خود بھی واضح اور واضح کرے بھی، ٹھیک ہے۔ مبینہ یعنی کھلم کھلا۔ اب پہلا معنی تو واضح، اور اگر پہلا معنی لیا جائے تو اس سے مراد یہ نہیں کہ نعوذ باللہ ان سے کوئی شک تھا کہ وہ اس کا ارتکاب کریں گی۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے قرآن پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے کہا گیا لئن اشرکت لیحبطن عملک، البتہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے عمل ضائع ہو جائیں گے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی شک تھا کہ آپ شرک کریں گے؟ نہیں، یعنی یہ شرط ہے، شرطیہ بات ہے، مشروط بات ہے، اگر ایسا ہوا تو نتیجہ یہ ہوگا۔ اور پھر جب تک کوئی کسی چیز کا ارتکاب نہ کرے اس وقت تک اس کو بلیم بھی نہیں کیا جا سکتا، وہ اس کے حق میں کچھ برا بھی نہیں۔ مثلاً قرآن پاک میں آتا ہے اگر اس دنیا میں دو خدا ہوتے تو کیا ہوتا؟ زمین کا نظام بگڑ جاتا، یعنی اللہ کے سوا اگر کوئی اور الہ بھی ہوتا۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ہو سکتا تھا کیا؟ نہیں۔ یہ اسلوب کلام ہے، اور جب تک کوئی بھی عمل خواہ وہ قبیح ہو، اگر مشروط ہو، شرط کے ساتھ معلق ہو، معلق کا کیا مطلب ہے؟ لٹکا ہوا، یعنی شرط کے ساتھ ہو، تو اس سے اس عمل کا واقع ہونا لازم نہیں آتا، معلق ہے۔ اگر کیا تو کیا ہی نہیں، کیا ہی نہیں، یعنی ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر اس کو پہلے معنی میں لیا جائے محال ہے، سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ ازواج مطہرات میں سے کوئی ایسا کام کرے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ کریں گی نہیں تو پھر یہ کہا بھی کیوں گیا؟ تو اس کی وجہ بھی آگے آ کے آپ کو معلوم ہو جائے گی۔ اور دوسرا معنی کیا ہے؟ کھلی برائی سے مراد بد اخلاقی، بد زبانی، یا عورت کا نشوز، یا شوہر کے مقابلے میں بد اخلاقی سے پیش آنا۔ آپ کسی عام انسان کی بیویاں نہیں تھیں، اللہ کے رسول کی ازواج تھی جو امت کے لیے ایک نمونہ تھی۔ تو زیادہ تر مفسرین نے اس کو اس دوسرے معنی میں ہی لیا ہے، اور وہ کیا ہے؟ زبان کی حفاظت نہ کرنا، مروءت کے خلاف بات کرنا، یا تیز زبان میں بات کرنا، یا بدتمیزی سے بات کرنا۔ کیونکہ شوہر کے ساتھ ایسی زبان میں بات کرنا کسی بھی عورت کے لیے روا نہیں، اور پھر اگر شوہر ایک نبی ہو تو اس کا مقام اور مرتبہ اور بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے، وہاں اور بھی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ عام مومنوں کے لیے بھی کیا حکم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اونچی آواز میں بات نہ کریں، اور ان کو ایسے نہ پکاریں کہ جیسے اپنے برابر کے لوگوں کو پکارا جاتا ہے۔ تو یہاں بھی ازواج مطہرات سے کیا کہا گیا؟ اگر تم نے نبی کے سامنے بد زبانی کی، مَن یَأْتِ مِنْكُنَّ بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ یُضَاعَفْ لَهَا الْعَذَابُ،
دگنا کیا جائے گا یا زیادہ کیا جائے گا اس کے لیے عذاب، ضعفین دو گنا. یہ جو ضعف کا لفظ ہے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. ضعف کا لفظ جو ہے یہ اردو میں ہم گنا کے ساتھ اس کا ترجمہ کر دیتے ہیں، دو گنا، تین گنا. یہ گناہ نہیں ہے، یہ بھی یاد رکھیے، کہیں آپ میں سے کوئی ہے بھی ڈال دے آگے. گنا کا معنی کیا ہوتا ہے انگریزی میں بتائے گا کوئی؟ ٹائمز، مرتبہ بھی کہہ دیتے ہیں بعض اوقات. ضعف جو ہوتا ہے کسی بھی چیز کا دوسری چیز کے برابر ہونا، ٹھیک ہے، یعنی کسی چیز کے برابر ہونا اور اس جیسا ہونا، مثل کے معنوں میں، ٹھیک ہے، یعنی صرف برابر ہونا نہیں اس جیسا ہونا بھی، شکل اور سائز اور ہر چیز میں برابر ہونا، یعنی ڈبل ہونا، لیکن صرف ڈبل کے معنی میں نہیں، اور صرف ڈبل بھی نہیں، ٹرپل بھی، اور جتنی دفعہ چاہے وہ بڑھتا جائے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس جیسا بھی ہونا، یہ ہوتا ہے ضعف. اسی لیے آپ دیکھیں کہ قرآن مجید میں جب آتا ہے یضاعف لہ العذاب، تو اس کا مطلب صرف ٹوائس نہیں ہوتا کہ اس کے لیے عذاب دگنا کیا جائے گا. ہم عام طور پہ ترجمہ کیا کر دیتے ہیں، اس کے لیے دوہرا عذاب ہے یا دگنا ہے، تو دگنا کا ترجمہ لٹرل اردو میں کیا ہے؟ ٹوائس، یعنی دو دفعہ. نہیں، یضاعف میں دو دفعہ نہیں ہے، دو سے زیادہ دفعہ بھی ہو سکتا ہے، ملٹیپل بھی ہو سکتا ہے، لیکن ضعفین جب تسلیہ آ گیا تو پھر ڈبل ہی مانا ہے، دگنا ہی مانا. اور ضعف کا کم از کم ایک گنا زیادہ ہوتا ہے، اور زیادہ میں کوئی حد نہیں، جتنا بھی چاہے کوئی. یضاعف، اب دگنا محاورے میں ہے، لفظی معنوں میں نہیں، دگنا کر دیا جائے گا اس کے لیے عذاب، ضعفین دو گنا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عام لوگوں کے لیے تو یہ کہا گیا کہ جزاء سیئت بمثلہ، پڑھ چکے نا، من جاء بالحسنت فلہ عشر امثالہ، نیکی تو دس گنا ہے، لیکن اگر کوئی برائی کرے تو کیا حکم ہے اسلام کا؟ برابر ہے. جزاء سیئت بمثلہ، تو ازواج مطہرات کے لیے کیوں نہیں یہ قانون، بمثلہ کیوں نہیں؟ کیونکہ ان کا مقام بھی عام لوگوں جیسا نہیں، ان کے درجے اور ان کے مقام کی بلندی کی وجہ سے ان کو سزا بھی دگنی بتائی گئی. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور ہے یہ بات اللہ پر بہت آسان، مشکل نہیں. کیا مشکل نہیں؟ کہ ان کو دگنی سزا دے. اب یاد رکھیے کہ یہ مشروط ہے، اگر ایسا ہوا تو ہوگا، جب ہوا ہی نہیں تو ہوگا بھی نہیں، اگر یہ نہ ہوا تو وہ بھی نہیں ہوگا. یا نساء النبی من یأت منکن بفاحشة مبینة یضاعف لہا العذاب ضعفین وکان ذلک علی اللہ یسیرا. اور یسیر کس سے ہے؟ یسر سے. اور اسی طرح جزا بھی زیادہ ہے، اس لیے فرمایا وَمَنْ يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ، وَمَنْ، اور جو کوئی، يَقْنُتْ، قَنَتَ يَقْنُتُ قُنُوتْ، دعائے قنوت آتی ہے سب کو، کیا معنی ہے قنوت کا؟ اطاعت، اطاعت، لیکن عام اطاعت نہیں، یا اطاعت کا خاص درجہ مراد ہے، سکوت اور خشوع کے ساتھ جو اطاعت ہوتی ہے اور اس میں دوام بھی پایا جائے وہ قنوت کہلاتی ہے. کیا تین لفظ بتائیے؟ سکوت، خشوع، دوام. سکوت کا کیا معنی ہوتا ہے؟ خاموشی کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ، کوئی شور ہنگامہ اس میں نہیں کہ انسان اس کا اعلان کرتا رہے کہ میں نے فلاں فلاں نیکی کی ہے، بلکہ سکوت، خشوع، دوام، یہ مطلوب ہے. محسن کی اطاعت ایسی ہی ہوتی، محسن کی اطاعت ہمیشہ ہوتی، خاموشی سے کام کرتا ہے، نیکی کے بڑے بڑے کام خاموشی سے کرتا جاتا ہے. اور اسی طرح عاجزی اور انکساری بھی ہوتی ہے، کبھی بڑے سے بڑا کام کر کے بھی اس کے اندر تکبر نہیں آتا. وَمَنْ يَقْنُتْ، اور جو اطاعت کرے گی، اور یہاں اللہ کی اطاعت کے علاوہ رسول کی اطاعت کی طرف بھی اشارہ ہے، اور رسول کی بحیثیت رسول بھی اور بحیثیت شوہر بھی، ٹھیک ہے.
بحیثیت شوہر بھی اطاعت مطلوب ہے، کیونکہ شوہر کی اطاعت کرنے کے لیے بھی پیچھے سورۃ النساء میں آپ قانتات کا لفظ پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ فالصالحات قانتات، تو وہ قانتات کی جمع ہے اور یہاں اسی روٹ سے یقنت والے، قاف نون تا. ومن یقنت منکن، اور جو اطاعت کرے گی تم میں سے، للہ اللہ کی یعنی عبادت، ورسولہ اور اس کے رسول کی یعنی حقوق کی ادائیگی، وتعمل اور عمل کرے گی، صالحا یعنی عملا صالحا نیک عمل. اور عمل صالح کی دو شرائط کیا ہیں؟ نمبر ایک خالصا للہ، جس میں خلوص صرف اللہ کے لیے، اور دوسرے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی بھی ہو. نؤتیہا اجرہا، نؤتیہا یعنی نعتیہا، دیں گے ہم اس کو، اجرہا اس کا اجر. ثواب کیوں نہیں کہا، اجر کیوں کہا؟ اجر کس کا ہوتا ہے؟ کسی کام کا ہوتا ہے، اجرت. اجر اجرت کی طرح ہوتی، کوئی کام کر کے ملتی. حیرت ہوتی ہے نا، اگر ہم کوئی عمل کریں نہ اور صرف جنت کے متلاشی ہوں تو اجرت تو کچھ کر کے ملتی ہے نا، اگر کریں گے نہیں تو اجرت کاہے کی. اجرہا یعنی ثوابہا، تعمل صالحا نؤتیہا اجرہا مرتین. اب یہ ضعفین کے مقابل آیا ہے، مرتین دگنا. دگنا اجر کیوں؟ ایک عبادت کا اور ایک اطاعت زوج کا، اور پھر اس بلند مقام اور مرتبے کی وجہ سے بھی. وَآتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا، اور تیار کر رکھا ہے ہم نے اس کے لیے یعنی جو بھی یہ کرے گی، رزقن رزق یعنی جنت میں ملنے والی نعمتیں، کریما اچھا. کریم کا لفظ کس سے ہے؟ کرم سے. اور کرم کس کو کہتے ہیں؟ انگور کی بیل کو، کیونکہ انگور کثیر الفائدہ پھل ہے. لہذا کرم کا پھر معنی کثرت بھی کیا گیا، عمدگی بھی اور کثرت بھی. پھر فرمایا یا نساء النبی، یہ کیا سعادت کم ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن پاک میں یا تو یا ایہا الذین آمنو کہتے ہیں، یا ایہا الناس کہہ کے سب انسانوں کو خطاب کرتے ہیں، پھر یا ایہا النبی کہتے ہیں، اور پھر یا نساء النبی، براہ راست ان کو ڈائریکٹ خطاب کرتے ہیں. لستن نہیں ہو تم، یہ لیسا سے ہے، لستن کا احدن مانند کسی ایک کے بھی. احد کا روٹ واحدہ ہے، وحدانیت بھی اسی سے، توحید بھی اسی سے. یہ مذکر مونس واحد جمع سب کے لیے آتا ہے احد کا لفظ. لستن کا احدن کسی ایک کی طرح، کسی بھی ایک کی طرح، من النساء عورتوں میں سے، تم عورتوں میں سے کسی بھی ایک عورت کی طرح نہیں ہو. یعنی فضیلت میں، مقام میں، مرتبے میں کوئی دوسری عورت تمہاری طرح نہیں ہے، تم سب سے بلند ہو. تمہاری عزت اور تمہارے درجات اور تمہارا اجر اور ثواب سب سے بڑھ کر ہے. کیوں؟ ان کی قربانی سب سے بڑی تھی، ان کا صبر سب سے زیادہ تھا. اگرچہ ازواج مطہرات کے علاوہ کچھ اور خواتین کے بارے میں بھی درجات کی بلندی کی بات احادیث سے ملتی ہے. مثلا حضرت انس کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سارے جہان کی عورتوں سے تمہارے لیے کافی ہیں مریم بنت عمران، خدیجہ بنت خویلد، فاطمہ بنت محمد اور آسیہ فرعون کی بیوی. ایک اور روایت میں آتا ہے، بخاری اور مسلم کی روایت ہے یہ، آپ نے فرمایا مردوں میں تو بہت کامل ہوئے ہیں، مگر عورتوں میں سوائے آسیہ زوجہ فرعون اور مریم بنت عمران کی اور کوئی عورت کامل نہیں ہوئی، یعنی ماضی کی بات. اور عائشہ کی فضیلت عورتوں پر ایسی ہے جیسے دوسرے کھانوں پر سرید کی فضیلت. قرآن پاک میں بھی آتا ہے یا مریم ان اللہ استفا کی، اے مریم اللہ نے تجھے چن لیا، وطہرا کی وصطفا کی علی نساء العالمین. تو اگر وہ چنی ہوئی ہیں اور حضرت آسیہ کی فضیلت حدیث سے پتہ چلتی ہے اور پھر حضرت خدیجہ کی بات بھی پتہ چلتی ہے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ ازواج مطہرات سے پہلے یہ خواتین بھی بلند مرتبہ ہیں، اور اپنے اپنے دور میں، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے دور میں حضرت آسیہ کی اہمیت،
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی اہمیت، یعنی وہ اپنے خاص ادوار کے اعتبار سے بلند مرتبے پر ہیں. اور پھر اس کے بعد ازواج مطہرات میں اس وقت حضرت خدیجہ زندہ نہیں تھی جب یہ آیات نازل ہوئی، اور اس سے پہلے حضرت خدیجہ گزر چکی تھی، اور ان کے لیے اللہ نے جنت کے موتیوں کے محل کی بشارت حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے بھجوائی. اور پھر حضرت عائشہ کی فضیلت اپنی جگہ، حضرت فاطمہ کی فضیلت اپنی جگہ ہے، اور آن دا ہول ساری ازواج مطہرات کی اپنا مقام اور مرتبہ ہے. یا نساء النبی لستن کا احد من النساء، اے نبی کی بیویوں تم عورتوں میں سے کسی ایک کی طرح نہیں، یعنی عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، لیکن یہ بھی مشروط ہے. کب؟ ان تقیتن، اگر تم نے تقوی اختیار کیا. کیونکہ اصل فضیلت کسی کی بھی کس کے ساتھ ہے؟ تقوی کے ساتھ. تو ازواج مطہرات کا مقام اور مرتبہ بڑا ہے، لیکن انہیں بھی مزید تاکید کے لیے کیا کہا گیا؟ جب تک تمہارے اندر تقوی ہے، اللہ کا ڈر ہے، جب تک تم خدا خوفی اختیار کرو گی. فلا تخدعن بالقولی، تو نہ تم نرمی سے بات کرنا. تخدعن کا لفظ جو ہے یہ خدع سے ہے، خدع خضوع سے ہے. خضوع کہتے ہیں عاجزی کو، خشوع اور خضوع دب کے رہنا. خادعہ کا مطلب ہوتا ہے نرم گفتگو کرنا. بالقولی بات کے ساتھ، اور گفتگو کس سے یہاں؟ مردوں سے. یعنی جب تم مردوں سے گفتگو کرو تو اپنی گفتگو میں نرمی اختیار نہ کرنا. کیوں؟ اصل بات یہ کہ ازواج مطہرات سے ہر طرح کے لوگوں کو مختلف کاموں کے لیے واسطہ پڑتا رہتا تھا. صحابہ کرام اور دیگر لوگ ازواج مطہرات سے اپنے مسائل اور اپنی ضروریات کے سلسلے میں آتے رہتے تھے، بات کرتے رہتے تھے. اور آپ کو معلوم ہے کہ مدینہ کے رہنے والوں میں منافقین بھی تھے. تو کہا گیا کہ تم محتاط ہو کے بات کرنا، ورنہ کیا ہوگا؟ فیتمع، پس تما رکھ بیٹھے گا، خواہش کرے گا، لالچ کرے گا. تما کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے؟ خواہش کرنا، لالچ کرنا. الذی، وہ جو، فی قلبہ، اس کے دل میں، مرضن، بیماری ہے. اور عام طور پر یہ لفظ کس کے لیے آتا ہے؟ فی قلوبہم مرضن، منافقین کے لیے. کہ تمہارے پاس ہر قسم کے لوگ آتے رہتے ہیں، نیک و بد سبھی آتے ہیں. جو نیک ہے، جو متقی ہے، پرہیزگار ہے، وہ تو اللہ سے ڈر کر کسی برے کام کا ارادہ نہیں کرتا، لیکن ایسے بھی لوگ موجود ہیں کہ جن کے دلوں میں مرض ہے، بیماری ہے، وہ غلط چیزوں کی طرف مائل ہوتے ہیں. تو کیا ہوگا؟ تمہاری اس نرمی سے اور عاجزی سے کہیں وہ ناجائز فائدہ نہ اٹھا لے، اور وہ تمہارے ساتھ کسی برائی کا ارادہ نہ کرے. فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ. اب یہاں یہ نہیں کہا گیا کہ تم لوگوں سے بات چیت کرنا بالکل چھوڑ دو، کیونکہ یہاں منافق بھی رہتے ہیں اور برے لوگ بھی ہیں، لہذا بہتر یہی ہے کہ بات ہی نہ کرو. بلکہ کیا کہا؟ وَقُلْنَا، بات کرو. کہو کیا؟ قَوْلًا، بات. مَعْرُوفًا، اچھی. معروف کا لفظ منکر کے مقابلے میں آتا ہے، اور معروف کا لفظ جو ہے وہ عرف سے ہے، جانی پہچانی، مانی ہوئی، تسلیم کردہ. اور معروف مشہور کے معنوں میں بھی آتا ہے. مثلا کیا کہتے ہیں ہم؟ یہ چیز تو مشہور و معروف ہے، مشہور و معروف ہستی. تو معروف کا معنی مشہور بھی ہوتا ہے، جانی پہچانی، نون، ایکسپٹڈ نارمز. خیر کے لیے بھی آتا ہے. اردن معروفتن کہتے ہیں اچھی بو والی زمین، یعنی اچھی زمین کے لیے بھی آتا ہے. تو قلنا قولا معروفا، کہنا بات اچھی. اب معروف کا وہ جو معنی کیا ہے، اردن معروفا، وہ زمین جس سے اچھی خوشبو آئے، یعنی ایسی بات کرنا کہ جس سے بس کیا نکلے؟ اچھی خیر ہی نکلے، جو خیر ہی لائے. کسی کو اس سے غلط مطلب لینے کا موقع نہ ملے. کنٹرول تمہارے ہاتھ میں ہے، تم نے موقع نہیں دینا. نہ مردوں کو کہا کہ بات کرنا چھوڑ دو اور مت جاؤ ازواج کے دروازے پر، نہ ازواج کو کہا کہ بالکل کسی سے بات نہ کرو، لیکن حدود بتا دی گئی، علامات واضح کر دی گئی، کیسی بات کرو اور کیسی نہ کرو. کیونکہ اگر یہ کہا جاتا بات ہی نہ کرو تو کتنے بڑے خیر کا دروازہ بند ہو جاتا، کیونکہ آپ کے بعد
آپ کی ازواج آپ کے پیغام کو اکولی آگے لے کے بڑھی تھی، جیسے مرد حضرات نے اپنے حصے کا کام کیا ایسے ہی ازواج مطہرات نے بھی اپنے حصے کا کام کیا. وقرن فی بیوتکن، اور قرار پکڑو یا وقار سے رہو. قرنا یا تو قرار سے ہے یا وقار سے. فی بیوتکن، بیوت بیت کی جمع ہے، اور کن تمہارے جمع مؤنث کے لیے. وقرن فی بیوتکن، اور قرار پکڑو اپنے گھروں میں، یعنی اپنے گھروں میں باوقار انداز سے رہو کہ کوئی آ کے باہر سے بات کرے تو بھی تمہاری عزت، وقار اور اخلاق اور کردار اور طریقہ بہت عمدہ ہونا چاہیے. اور اگر ضرورتاً گھر سے باہر نکلنا پڑے تو کیا ہے، ولا تبرجنا، اور نہ تم اظہار زینت کرنا. تبرج الجاہلیت الاولی، پہلی جاہلیت کا اظہار زینت. تبرج کا لفظ جو ہے یہاں بے رے جیم سے ہے. بریجا، بریجا کا معنی ہوتا ہے کھاتا پیتا ہونا، ٹھیک ہے. کھانے پینے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، انسان نمایاں ہونے لگتا ہے، یعنی جب کمزور ہوتا ہے تو یعنی نوٹیسبل نہیں ہوتا، لیکن جب کھانے پینے لگتا ہے تو نمایاں ہو جاتا ہے. تو براجا کا لفظ ہی معنی ہوتا ہے کھاتا پیتا ہونا، اور براجا تعینہ کا معنی ہوتا ہے آنکھ کا سیاہ اور خوبصورت ہونا، براجت. پھر برج کہتے ہیں ہر اس چیز کو جو اونچی ہو اور دور سے نمایاں ہو، اور براجا کا معنی ہوتا ہے ظاہر ہونا، بلند ہونا. بریجا کا معنی کھاتا پیتا ہونا، اور براجا کا معنی ظاہر ہونا، بلند ہونا. اور اسی سے پھر لفظ ہے تبرج. تبرج اجنبیوں کے سامنے آراستہ ہو کر نکلنا، خود کو نمایاں کرنا. برج کہتے ہیں خوبصورت، نمایاں اور روشن کو، اور اس کی جمع ہے ابراج. کبھی آپ عمرے پر گئے ہوں تو وہاں عمارتوں کے اوپر لکھا ہوگا ابراج مکہ اور برج فلان، نوٹس کیا کبھی؟ تو برج کہتے ہیں ہائی رائزز کو، خوبصورت عمارتوں کو، ٹھیک ہے، جو دور سے نمایاں ہوں. وہ ہلٹن کی بلڈنگ ہے، وہ ابراج مکہ ہے جو اس کے ساتھ ہی ہیں ویسے ہی. اور اسی طرح دیگر نمایاں بڑی خوبصورت چمکتی دمکتی عمارتیں برج اور ابراج کہلاتی ہیں. اور اسی روٹ سے ایک نام بھی ہے برجیس، نام سنا ہے کبھی؟ بہت دودھ دینے والی اونٹنی، برجیس بہت دودھ دینے والی اونٹنی. اگر آپ نے کبھی گائے بھینس دیکھا ہو جو دودھ زیادہ دیتی ہو تو اس کے جو دودھ دینے والے اعضاء ہیں وہ بہت نمایاں ہوتے ہیں. کبھی دیکھے، کبھی آپ گئے ہوں دودھ دوتے ہوئے دیکھا؟ آپ دیکھیں کہ ایک بھینس وہ ہوتی ہے جو دودھ نہیں دیتی، اور ایک ہوتی ہے جو دودھ دیتی ہے. دونوں میں کوئی فرق ہوتا ہے؟ کیا فرق ہوتا ہے؟ جسمانی فرق ہوتا ہے واضح طور پر. میں یہ اتنی ڈیٹیل میں اس لیے یہ سب کچھ لے کے جا رہی ہوں تاکہ آپ کو لفظ تبرج کے سارے معنی روشن ہو جائیں کہ اس کا اطلاق کس کس پر ہوتا ہے. ظاہر کرنے پر، نمایاں کرنے پر، خوبصورت بنانے پر، روشن کرنے پر، بلند ہونے پر. اب جب یہ کہا گیا ولا تبرج نہ، کیا معنی ہوگا؟ کیا نہ کرو؟ ظاہر نہ کرو، نمایاں نہ کرو، بلند نہ کرو، روشن نہ کرو، چمکو نہیں. تو تبرج کہتے ہیں عورت کا اپنے محاسن کو. محاسن کس سے ہے؟ محاسن کس کی جمع ہوگی؟ محسن کی، ٹھیک ہے، یا محسن کی. محسن کون سی چیزیں ہیں عورت کی؟ محسن کیا ہے؟ اسم ظرف ہے، اور اسم ظرف جگہ کے لیے آتا ہے. تو محاسن کیا ہوئے؟ جسم کے ایسے اعضاء جو خوبصورتی کے لیے نمایاں کیے جاتے ہیں. سمجھ آ گئی؟ عورت کا اپنے محاسن کو نمایاں کرنا یہ تبرج ہوتا ہے، یعنی خود کو بیوٹیفائی کر کے اپنے زیب و زینت کے اعضاء کو خوب واضح کر کے دکھانا، ناک نقشہ خوب اچھی طرح واضح کرنا. اب نمایاں کرنا اور واضح کرنے میں محاسن کون کون سے؟ مثلا عورت کے جسم میں محاسن کون کون سے؟ خوبصورتی کے مقامات جو ہیں ان کو اور زیادہ روشن کرنا. مثلا اس کو کیا کہتے ہیں؟ آئی بروز. تو اس کے اوپر اور کالا کر لینا اس کو، یا اور کلر دینا، تو اس سے کیا ہوگا؟ ایک تو ہے نا نارمل نیچرل، اور ایک یہ کہ اس کو اور زیادہ
تراش خراش کر کے اور اونچا کر دینا، ایک طرح سے بال ہٹا دینا تاکہ خوب اونچے ہو جائیں. اسی طرح اپنے نارمل نیچرل آئی لیشز، اس پہ اکتفا نہ کرنا، اس کے اوپر کچھ اور چپکانا یا کچھ اور چڑھانا تاکہ وہ کیا ہو، نمایاں کرنے کے لیے اس کو چپکتے ہوئے دکھے ہم، تو وہ نمایاں کرنے کے لیے اسے کر دینا. اسی طرح ہونٹوں پر کچھ لگانا تاکہ وہ کیا ہو، دور سے نظر آئے کہ یہ ہونٹ ہے، کیونکہ کیا ہوتا ہے اس سے مزید یعنی باقی جسم کے مقابلے میں واضح ہو جاتی ہے نا چیز. اسی طرح کان ہے، تو کان اگر ان میں کچھ نہیں ہے تو کیا ہے، وہ چہرے کا ایک حصہ ہی نظر آ رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر ان کے اوپر کچھ ڈالا ہوا تو کیا ہوگا، نمایاں ہو جائیں گے. اسی طرح بال ہے، تو اگر بال باندھ کے رکھے ہوئے ہیں تو کچھ نہیں دکھتا، لیکن اگر آپ ان کی بیک کامبنگ کریں یا ان کو ہائی لائٹ کریں تو کیا ہوگا، نمایاں ہو جائیں گے، اونچے ہو جائیں گے. یہاں کیا کہا جا رہا ہے کہ ولا تبرجنا، لا تبرجنا. اسی طرح سینہ، خاص اسٹائل کے لباس پہننا، خاص کٹ کے ڈریسز پہننا، یا پھر ایسا کھلا لباس پہننا کہ جس سے سب کچھ نمایاں ہو یا نظر آئے، تو یہ سب کس میں آتا ہے، تبرج میں آتا ہے. اگر منع کیا جا رہا ہے تو خوبی کے طور پہ تو نہیں آ رہا. ولا تبرجنا کہا جا رہا ہے، ولا تبرجنا، اور اس تبرج کو کیا کہا گیا، تبرج الجاہلیت الاولى، پہلی جاہلیت کا تبرج. جاہلیت کیا چیز ہے؟ جاہلیت کا لفظ جہل سے ہے، جہل نادانی کو کہتے ہیں، لا علمی کو کہتے ہیں. یہ لفظ اسلام کے مقابلے میں بولا جاتا ہے، کیونکہ اسلام نام ہے کس کا، علم کا، اور اسلام سے پہلے کا جو دور ہے، دور ما قبل اسلام، جس میں لوگوں کے پاس کوئی علم کی روشنی نہیں تھی، اس کو کہا جاتا ہے دور جاہلیت. ٹھیک ہے، تو پہلی جاہلیت میں یعنی اسلام سے پہلی، اسلام سے قبل کی جاہلیت میں جس طرح عورتیں اپنے آپ کو باہر نکلتے وقت نمایاں کرتی تھیں اپنے محاسن کو، تم ویسے نہیں کرو گی، ویسے گھر سے نہیں نکلو گی، کیونکہ اس سے پیچھے گھر کی بات ہو رہی ہے کہ گھر میں باوقار انداز سے رہو اور گھر سے نکلتے وقت اپنے محاسن کو ظاہر نہ کرو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورت گھر میں زیب و زینت اختیار نہیں کر سکتی. گھر میں زیب و زینت اختیار کرنا یا خواتین کے اندر کرنا برا نہیں. قباحت کب ہے؟ جب مردوں کے سامنے اس کو نمایاں کیا جائے، یعنی تبرج جو ہے اس میں مردوں کے سامنے زیب و زینت کو نمایاں کرنا مراد ہے. ٹھیک ہے، اور جاہلیت اولا میں کیا کرتے تھے؟ اب مختلف مفسرین نے اس کو کس طرح لیا. مجاہد کہتے ہیں جاہلیت میں عورتیں پھرتی تھیں اور مردوں کے اندر پھرتی تھیں، یہ تبرج جاہلیت تھی، یعنی مردوں کے اندر گھومنا پھرنا. قتادہ کہتے ہیں یہ ناز و انداز سے چلنا تھا، اس سے منع کیا گیا، یعنی مردوں کے بیچ میں اس طرح کی چال چلنا کہ جو نوٹسبل ہو، کہ سب متوجہ ہو جائیں. مقاتل کہتے ہیں، مقاتل ابن حیان، عورتیں سروں پر دوپٹہ ڈالتی تھی یعنی جاہلیت میں بھی، اور اسے یوں نہ لپیٹتی کہ وہ گردن کے زیورات کو ڈھانپے یا کانوں کے زیورات چھپائے، اس وقت گردن کا زیور اور کان کا زیور ظاہر ہوتے تھے، یعنی وہ پیچھے ڈال دیتی تھی. سورت نور الاحزاب کے بعد نازل ہوئی اور سورت نور میں تفصیلات بیان ہوئی. یہاں کیا کہا گیا، لا تبرجنا، وہاں کیا کہا گیا کہ وَلْيَدْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، یہاں تبرج سے منع کیا اور وہاں ڈھانپنے کا حکم دیا گیا کہ اپنے دوپٹے، اپنے خمار اپنے سینوں پر ڈالو، کیونکہ سینے کا نمایاں کرنا بھی تبرج کا حصہ ہے. یہاں پہلا حکم ہے اور وہاں تفصیلی حکم ہے کہ اس طرح نہیں نکلنا کہ تمہارے جسمانی محاسن لوگوں کے سامنے ظاہر ہوں. ابن کثیر فرماتے ہیں عورت مردوں میں اس طرح نکلتی کہ اس کا سینہ کھلا ہوتا اور اس کے اوپر کچھ نہ ہوتا، یعنی قمیص وغیرہ پہنی ہوتی اور بس وہی کافی، اس کے اوپر دوپٹہ نہیں ڈالتی تھی. یہاں اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اس دور جاہلیت کے طریقے پر ڈریس اپ نہیں ہونا. بعض اوقات اس کی گردن اور بالوں کی مینڈیاں ننگی ہوتی اور کانوں کے بندے بھی ظاہر ہوتے،
تو اللہ تعالیٰ نے ازواج مطہرات کو یہ حکم دیا تاکہ عام عورتیں بھی پھر ازواج مطہرات کے نمونے پر چل سکیں۔ ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی واقمنا الصلاۃ، اور نماز قائم کرنا، واتینا الزکاۃ اور زکات دینا، واطعنا اللہ ورسولہ اور اطاعت کرنا اللہ اور اس کے رسول کی۔ اب آپ دیکھیے کہ قرن فی بیوتکن اور لا تبرجنا کی بات کس سے پہلے آ رہی ہے؟ اقامت الصلاۃ اور ایتاء زکات سے۔ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کیا حجاب فرض ہے، ضروری ہے؟ اب یہاں آپ دیکھیے کہ ازواج مطہرات کو کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنی زینت چھپا کے رکھے، اور نماز اور زکات سے پہلے کہا جا رہا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ نماز زکات کی اہمیت نہیں، لیکن اگر ایک ہی جملے میں، ایک ہی آیت میں فرائض کا بھی ذکر ہے، اور یعنی متفق علیہ فرائض کا ذکر ہے، صلات اور زکات کیا ہے؟ ایسے فرائض ہیں کہ جن کے فرض ہونے سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا، تو اسی سطر میں باقی حکم بھی موجود ہے، تو یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ تو آپ نفل کر دیں جو پہلے جس کا ذکر آیا، یا چوائس پہ چھوڑ دیں اور باقی کو آپ فرض قرار دے دیں۔ وَأَقِمْنَا الصَّلَاةَ وَآتِينَا الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اللہ اور رسول کی اطاعت کرتی رہو، یعنی باقی معاملات میں بھی۔ انما یرید اللہ، بے شک اللہ ارادہ رکھتا ہے، کس بات کا؟ لیذھب عنکم، تاکہ لے جائے تم سے، الرجس، گندگی کو، اور رجس سے مراد یہاں ہر شیطانی عمل ہے، گناہ، ہر وہ حرکت جس میں شرعی یا طبعی برائی ہو جو اللہ کو ناپسند ہو۔ اللہ چاہتا ہے کہ تم سے رجس یعنی گناہ کے کام، ناپسندیدہ چیزیں دور کر دے۔ اہل البیت، اے اہل بیت، اے ازواج مطہرات۔ وَيُطَهِّرَكُمْ، اور وہ پاک کر دے تم کو، تطہیرا، پوری طرح پاک کرنا، اچھی طرح پاک کرنا۔ کس سے پاک کرنا؟ گناہوں سے، شیطانی نجاستوں سے۔ یعنی اللہ تم کو ان باتوں کا حکم کیوں دے رہا ہے؟ تاکہ تم ایک پاکیزہ زندگی بسر کر سکو، بہت سی خرابیوں سے بچ سکو۔ وَذْكُرْنَا، اور یاد رکھنا۔ ذکر کے دو معنی بتائے تھے میں نے آپ کو پہلے پارے میں، کسی بات کو یاد رکھنا، بھولنے نہ دینا، اور دوسرے بھولی ہوئی بات کو یاد کرانا، اور بیان کرنے کے معنوں میں بھی آتا ہے، دوسروں کے سامنے بھی بیان کرنا، یعنی اس بات کا ذکر کرو۔ جیسے قرآن پاک میں آتا نا، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَم، کتاب میں مریم کا ذکر کرو، تو وہی لفظ استعمال ہوا ہے اذکر کا ہی۔ تو اذکر جو ہے یہ بیان کرنے کے لیے آتا ہے، یاد دہانی کے لیے بھی آتا ہے اور بیان کرنے کے لیے بھی۔ وَذْكُرْنا، اور بیان کرنا، کس کو کہا جا رہا ہے؟ ازواج مطہرات سے ہی کہا جا رہا ہے۔ کیا بیان کرنا؟ مَا یتلا، جو پڑھا جاتا ہے، فی بیوتکن، تمہارے گھروں کے اندر۔ بیوت، بیت کی جمع، یعنی ازواج مطہرات کے گھروں میں جو پڑھا جاتا ہے، تلاوت کیا جاتا ہے۔ اور یتلا کا لفظ کس سے ہے؟ تلاوت سے۔ اور تلاوت کا لفظ معنی کیا ہوتا ہے؟ دو معنی ہوتے ہیں، ایک پڑھنا اور ایک پیچھا کرنا، پیچھے جانا۔ تلا یتلو تلون ہو تو معنی کیا ہے؟ پیچھے جانا، اتباع کرنا، فالو کرنا، چیز کرنا کسی۔ اور تلاوتن معنی ہو تو معنی ہے پڑھنا۔ لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ تلاوت کا لفظ صرف الہامی کتابوں کو پڑھنے کے لیے آتا ہے، عام کتابوں کو پڑھنے کے لیے تلاوت کا لفظ نہیں آتا۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں اردو کی کتاب کی تلاوت کر رہی ہوں، اس کے لیے تلاوت لفظ پڑھنے کے معنی میں نہیں آئے گا، قرآن مجید کے لیے تلاوت آتا ہے۔ مَا یُتْلَا، جو پڑھا جاتا ہے، فی بُیُوتِکُنَّ، تمہارے گھروں میں۔ کیا پڑھا جاتا ہے؟ ان کے گھروں میں کیا نازل ہو رہا تھا، کیا پڑھا جاتا تھا، کب پڑھتے تھے؟ تہجد میں، خاص طور پر، کیونکہ بہترین تلاوت نماز کی تلاوت ہے، اور نماز کے علاوہ بھی۔ اور بیان کرو، جو پڑھا جاتا ہے تمہارے گھروں میں، آیات اللہ میں سے، والحکمتی، اور حکمت کی باتیں۔ حکمت کی باتوں سے مراد امام شافعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں لیتے ہیں،
یعنی احادیث. اور یاد رکھو کہ ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے لطیفن باریک بین خبیرن خبر رکھنے والا, وہ خبر لے گا, وہ باخبر ہے, وہ دیکھ رہا ہے کون کیا کر رہی ہے. کیونکہ ازواج مطہرات سے بات ہے نا, خواتین کی بات ہو رہی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پڑھنے پڑھانے کا کام صرف مردوں کے لیے. اب یہاں پر یاد رکھنے کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ یاد رکھنا. وذکرنا کا کیا معنی ہے؟ یاد رکھنا. یہ نہیں کہ تم اس کو چھوڑ کے بھول بھلا کے کچھ اور کرتے رہو. اور صرف خود ہی یاد نہیں رکھنا بلکہ اوروں کو بھی بیان کرنا جو کچھ بھی پڑھا جا رہا ہے. یہ نہیں کہ کچھ بیان کرنا اور کچھ چھپا دینا, یہ نہیں. جو بھی پڑھا جا رہا ہے یعنی سب شامل ہے اس میں. اور صرف قرآن نہیں بلکہ حکمت کی باتیں جو قرآن کے علاوہ ہوتی ہیں تمہارے گھروں میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ سکھا رہے ہیں وہ تم آگے بھی پہنچاؤ گی. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاص طور پر اور دیگر ازواج مطہرات عام طور پر دین کی بہترین مبلغات اور معلمات شمار ہوئیں. اور اس پر بہت سے واقعات وقتاً فوقتاً آپ سنتے بھی رہے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ آیت کا اختتام بہت زبردست طریقے سے ہو رہا ہے. ایک دفعہ کہا کہ یہ کرنا, اور کرنے کے بعد کیا کہا؟ یاد رکھنا, اللہ کو سب پتا ہے کون کیا کر رہا ہے, اللہ کو سب خبر ہے. مثلاً اگر آپ اپنے گھر میں بچے کو کہہ کے آئے تم میرے پیچھے سے یہ یہ چیزیں پڑھ کے رکھنا, اور جب میں آؤں گی تو کیا کروں گی؟ خبر لوں گی تمہاری. اللہ کو اس طرح خبر لینے کی ضرورت نہیں, وہ تو ساتھ ساتھ ہی خبر رکھتا ہے. آپ کو تو کوئی پتہ نہیں اس وقت کیا ہو رہا ہے, لیکن اس کو پتا ہے کہ کس نے کتنا حکم مانا ہے, کس نے کیا کیا ہے. اور یہاں حکم امر ہے, وذکرنا, یہ کرنا ہوگا تم کو, تمہاری ذمہ داری ہے. کیوں؟ صرف ذاتی عبادات نہیں, صرف اپنے کردار سازی نہیں, صرف گفتگو کے انداز ہی کی درستگی نہیں, صرف آخرت کا چننا ہی کافی نہیں, صرف اطاعت اور عمل صالح ہی نہیں, بلکہ اس مشن کو آگے بھی بڑھانا ہے. کیونکہ جب تک آگے نہیں بڑھائیں گے کیا ہوگا؟ اپنا بھی بھول جائے گا. اب یہ دیکھیے کہ یہ ازواج مطہرات کو تعلیمات دی جا رہی ہیں جو ہمارے لیے کیا ہے؟ ایک رہنما نمونہ ہے. یہی وجہ ہے کہ ازواج مطہرات نے جو تعلیم دی اس سے پھر آگے مردوں نے بھی فائدہ اٹھایا, خواتین نے بھی فائدہ اٹھایا, اور پھر ان خواتین سے آگے مزید خواتین نے, اور یہ سلسلہ جاری رہا. اس پر ایک چھوٹا سا آرٹیکل میں نے لکھا تھا, حدیث نبوی کی روایت میں خواتین کا حصہ, کہ کس طرح یہ سلسلہ آگے بڑھا اور آگے چلا. بہرحال یعنی احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اشاعت میں, روایت میں, آگے لوگوں تک پہنچانے میں اس علم کو, خیر کو, خواتین نے کس طرح اس میں اپنا رول پلے کیا, اور کیا صرف ازواج مطہرات نے کیا؟ کیونکہ آج بھی یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ تبلیغ عورتیں کیوں کریں, یہ تو مردوں کے کرنے کا کام. یہ ایک عام اعتراض ہے. اور اللہ نے پیغمبر مردوں میں بھیجے ہیں, عورتوں میں تو نہیں بھیجے. درست ہے, پیغمبر مردوں میں ہی آئے, اللہ سے لے کر یہ سب کچھ ہم تک مردوں نے ہی پہنچایا, لیکن اس کے بعد ازواج مطہرات جو سب سے پہلی لینے والی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, ان پہ ذمہ داری ڈالی گئی کہ وہ اس کو آگے پہنچائیں اور پھر آگے سے آگے لے جائیں. لطیف کون سا وزن ہے, کون سا صیغہ ہے؟ مبالغے کا, صفت مشبہ کا. اس سے کیا مراد ہے؟ بہت زیادہ, بہت باریک دیکھتے, بہت باریکی سے جانتے ہیں چیزوں کو, صرف ظاہراً نہیں بلکہ ان کے نتائج اور اثرات اور آخر تک دیکھتا. اور اسی طرح خبیر بھی فعیل ہی کے وزن پر. تبرج کے بعد صلات کی بات ہے, کیونکہ سارا تبرج دھل جاتا ہے اگر انسان صلات کی اقامت کرتا رہے. پورا ایک سکیچ دے دیا گیا کہ یہ رول ماڈل ہے, کیونکہ رول ماڈلز کو سامنے پا کر انسان کے لیے عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے. جی ہاں, کیونکہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بہت سی برائیوں سے نماز انسان کو روک دیتی ہے. اور کس طرح روکتی ہے؟ کہ انسان کو جب یہ پتا ہوتا ہے کہ مجھے آگے نماز ادا کرنا ہے تو وہ خاص طور پر اس کی جو شرائط ہیں طہارت کی یا لباس کی, ان کے ساتھ ہی اقامت ہوتی ہے, ان کے بغیر تو صرف پڑھنے سے بات نہیں بنتی. تو اگر انسان ان شرائط کو پورا کرتا ہے تو بہت سی چیزیں خود بخود اپنی جگہ آتی جاتی. یعنی اصل آپ دیکھیں نا کہ الفاظ کا جو چناؤ ہے وہ کتنا زبردست ہے, کہ نمایاں کرنے سے بچو. وہاں آگے جا کے کہتے ہیں کہ زینت ڈھانپ لو, یہاں کہا نمایاں نہ کرو.
کیونکہ نمایاں کرنے میں بالوں کا ایسا اسٹائل، لباس کا ایسا اسٹائل کہ جس سے انسان نمایاں ہو، اور پھر بازو کا حجاب پہن کے اس حجاب کے اوپر اتنی زیادہ خوبصورت بیلیں اور معلوم نہیں کیا کچھ لگانا کہ وہ بے وجہ ہی لوگوں کے اٹینشن جو ہے وہ سیک کرے، تو یہ بھی درست نہیں، کیونکہ وہ بھی نمایاں کرنے میں آ جاتا ہے نا، پھر چاہے آپ کچھ بھی پہنے ہوئے. ان کا سوال یہ ہے کہ لوگوں کا عام اعتراض یہ ہے کہ جو عورتیں حجاب پہن کر نکلتی ہیں وہ دراصل اپنے آپ کو نمایاں کرتی ہیں کہ سب لوگ ان کی طرف دیکھتے ہیں. تو میرا سوال ان سے یہ کہ وہ ان کو پھر آگے نظر کیا آتا ہے؟ اگر کوئی ان کو دیکھتا بھی ہے تو انہیں کیا دکھتا ہے؟ کچھ بھی نہیں دکھتا، تو دیکھتے رہیں جس نے دیکھنا، ایک نظر کے بعد دوسری نہیں کوئی ڈالے گا، انہیں کچھ بھی نہیں دکھتا. ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ ہم سے کیا تقاضا کیا جا رہا ہے. اور پھر آپ دیکھیے کہ یہ جو لفظ ہے نا، ان اللہ کان لطیف، صرف خبیر نہیں، لطیف. لطیف کا پیچھے بھی ہم تفصیل پڑھ چکے ہیں کہ وہ ان گوشوں اور پہلوؤں اور نیتوں اور ارادوں اور چھپی ہوئی دل کی راز کی باتوں کو بھی جانتا ہے. کیا سوچ کے، کس نیت سے، کس ارادے سے کیا پہن کے نکل رہے ہو؟ مقصد کیا ہے؟ کیا مقصد ہے؟ سورۃ نور میں آپ سے پوچھا بھی گیا تھا مقصد، کہ زینت نمایاں کرنے کا مقصد کیا ہے. اگر ازواج مطہرات جو خود براہ راست نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امبریلا میں تھی، ان کو یہ حکم دیا جا رہا ہے، تو باقی عورتوں کو ضرورت نہیں ہوگی. کیسے؟ جب ہم نہ کوئی بات سمجھنا چاہیں، نہ ماننا چاہیں، تو پھر نہ مانیں. لیکن ماننے والے کیا مانیں گے؟ اگلی آیت واضح کر رہی ہے، ان المسلمین والمسلماتی. اب یہاں اس آیت میں، یہ جو اب آیت آ رہی ہے، اس آیت میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک مرد اور ایک عورت کو کیسا ہونا چاہیے. صرف مرد نہیں، عورتوں کو بھی کیسا ہونا چاہیے. اللہ تعالی کے پسندیدہ مرد اور خواتین کون ہیں، ان کی کیا صفات ہیں؟ اس آیت میں 10 صفات کا ذکر ہے کہ یہ 10 خوبیاں تمہارے اندر ہونی چاہیے. ان 10 خوبیوں کو اپنے اندر تلاش کر لیجئے کہ کس درجے کی ہیں. پہلی خوبی، ان المسلمین والمسلمات، بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں. مسلم کہتے ہیں اس کو جو اسلام لے آئے، اور اسلام کہتے ہیں الانقیاد والخضوع لامر اللہ. الانقیاد والخضوع، اللہ کے آگے، اللہ کے حکم کے آگے سر جھکا دینا، سر تسلیم خم کرنا، مان جانا، جھک جانا، یعنی اسلام میں داخل ہونا. والمؤمنین والمؤمنات، اور مومن مرد اور مومن عورتیں. ایمان لے آنا، اور ایمان کیا ہے؟ ایمان کیا ہوتا ہے؟ 3 چیزیں آتی ہیں اس میں، تصدیق قلب، اقرار باللسان، عمل بالجوارح. دل سے یقین کرنا، زبان سے اقرار کرنا، اور عمل سے ثابت کرنا. بیسیکلی تصدیق کے معنوں میں، اسلام قبول کر کے شعوری طور پر پھر اس کو پریکٹس میں لے آنا، تصدیق کرنا. والقانتین، اور پھر اس کی پابندی بھی کرنا. پہلا درجہ اسلام، پھر ایمان، اور پھر قنوت. قنوت میں 3 لفظ یاد رکھیں، سکوت، خشوع، دوام. یعنی پورے دل کے جھکاؤ کے ساتھ، پورے اخلاص کے ساتھ، یقین کے ساتھ، اور مسلسل اللہ کی اطاعت کرنا. موسم کے بدلنے کے ساتھ بدلنا جانا. کچھ لوگ سردیوں میں تو بہت اچھی طرح کچھ چیزوں کی اطاعت کرتے ہیں، پابندی کرتے ہیں، جو ہی موسم بدلتا ہے پابندی بھی ختم ہو جاتی. تو یہ قنوت نہیں ہوتا. قنوت ایسی اطاعت ہے جو ہر حال میں، ہر موسم میں، ہر طریقے پر اللہ ہی کا بن کے رہنا. کچھ لوگ عام حالات میں تو بہت اچھے ہوتے ہیں، کوئی شادی بیاہ ہو ساری حدیں پار کر دیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ان دنوں کے لیے اسلام کے حکم بین ہو گئے، وہ باہر رکھ دیے. قنوت میں کیا ہے؟ ہمیشہ. بعض لوگ خوشی میں اطاعت کر لیتے ہیں، لیکن غم کا موقع ہے تو ایک طرف کر دیتے ہیں سب کچھ. نہیں، ہر موقع پر، ہمیشہ، یعنی اطاعت کے پابند ہیں. حضرت مریم سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا نا، یا مریم اقنتی لربی کی وسجدی ورکعی مع الراکعین، آل عمران 43.
سورة الروم میں بھی قانتون کا لفظ آتا ہے، وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ، سب کے سب اسی کے فرما بردار ہیں، آسمانوں میں جو ہے اور جو زمین میں، کیا کیا آسمانوں میں، سارے ستارے، سیارے، ملائکہ، جو بھی کچھ ہے، سب مسلسل اطاعت کر رہے ہیں. اب پلانٹس کی جو موومنٹ ہے وہ کیسی ہے، اس میں دوام ہے کوئی؟ کوئی بریک آتی ہے رات کو؟ نہیں، نو بریک، نو بریک. جس کام کے کرنے کا انہیں حکم ہے مسلسل کر رہے ہیں. قرآن پاک میں آتا ہے، فرشتوں کے بارے میں بھی آتا ہے، لا یفترون، وقفہ لیتے ہی نہیں، بریک لیتے ہی نہیں، دم لیتے ہی نہیں، ناغہ کرتے ہی نہیں، چھٹی کرتے ہی نہیں، جو کام کہہ دیا گیا بس وہ کرتے جا رہے ہیں، کرتے جا رہے ہیں، کرتے جا رہے ہیں. سجدے کا حکم ہے تو سجدے میں ہی ہے، رکوع کا حکم ہے تو رکوع میں ہی ہے، تسبیح کر رہے ہیں تو تسبیح ہی کر رہے ہیں. اس کو دوام کہتے ہیں. اور ہمارے لیے کیا ہے کہ جن جن اوقات میں، جن جن مقامات پر، جو جو حدود ہمیں بتائے گی اس کے مطابق پابندی کرنا قنوت ہے. والصادقین والصادقات، سچے مرد اور سچی عورتیں، اور صدق جو ہے موافق حقیقت چیز، یعنی قول اور عمل دونوں کے سچے، قول و فعل کے تضاد سے خالی. والصابرین والصابرات، صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں. اور صبر کہتے ہیں اپنے آپ کو روک کے رکھنا، ہر حال میں استقامت. کس پر؟ اللہ کی اطاعت پر، مشکل ہو تو بھی، خوشی ہو تو بھی. خود کو اللہ کی نافرمانی سے روک کے رکھنا، اطاعت پر بھی صبر ہوتا ہے، گناہ چھوڑنے پر بھی صبر ہوتا ہے، غم اور دکھ پر بھی صبر ہوتا ہے. والخاشعین والخاشعات، تواضع کرنے والے، خشوع کرنے والے مرد اور خشوع کرنے والی عورتیں، نمازوں میں بھی اور عام زندگی میں بھی عاجز مزاج ہیں، جھکے ہوئے ہیں، اکڑے ہوئے بگڑے ہوئے لوگ نہیں. یعنی ان کی پرسنالٹی میں کیا نظر آتا ہے؟ عاجزی، خشوع. والمتصدقین والمتصدقات، صدقہ دینے والے مرد اور عورتیں، یعنی دوسروں کی ضروریات بھی پوری کرتے ہیں. والصائمین والصائمات، روزہ رکھنے والے مرد اور عورتیں. اور روزہ علامت ہے کس کی؟ ضبط نفس کی. والحافظین فروجہم والحافظات، اور یہ ضبط نفس صرف روزے میں نہیں، عام زندگی میں بھی اپنی شہوانی خواہشات کو کنٹرول میں رکھتے ہیں. حفاظت کرنے والے اپنی شرمگاہوں کی. فروج فرج کی جمع ہے، دو چیزوں کے درمیانی فاصلے یا شگاف کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، اور یہاں مراد ہے شرمگاہیں، یعنی حرام سے اپنی شرمگاہوں کو بچا کے رکھنے والے. اس کی تفصیل آپ پڑھ چکے ہیں کہاں؟ سورۃ المؤمنون میں. والذین هم لفروجہم حافظون الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون. سورۃ مؤمنون کی آیت 5 سے 7 تک. یعنی مرد بھی اور عورتیں بھی، دونوں کو کہا گیا، صرف عورتوں کے لیے نہیں ہے، مردوں کے لیے بھی حکم ہے، یعنی عفت و عصمت کے پابند ہوتے ہیں. والذاکرین اللہ کثیرن، اور ذکر کرنے والے، ذاکر کی جمع، اللہ کا بہت زیادہ، صبح و شام. والذاکرات، اور عورتیں بھی، دل سے بھی اور زبان سے بھی. اعد اللہ لہم، تیار کر رکھا ہے اللہ نے ان کے لیے، پیچھے نا اعتدنا اور پھر اعدہ اور پھر یہاں بھی اعدہ، تیار کر چکا ہے اللہ، کر دیا اس نے تیار. اعد اللہ لہم مغفرتن، اللہ نے ان کے لیے تیار کر رکھی ہے مغفرت، یعنی سامان مغفرت. واجرا عظیما، اور اجر عظیم، بہت بڑا اجر. یعنی جو شخص اجر عظیم چاہتا ہو، مغفرت کا طلبگار ہو، اسے اپنے اندر یہ 10 صفات لازمن پیدا کرنی ہوگی. دنیا سے جب ہم جائیں تو یہ 10 چیزیں ساتھ ہوں، نجات کے لیے، بخشش کے لیے، اور اگلے گھر کو سجانے کے لیے. جنت میں جانے والوں کی یہ 10 خوبیاں لازم ہیں ان کے اندر. کون کون سی؟ سب سے پہلے اسلام، یعنی جھک جانا، پھر ایمان، تصدیق کرنا، قنوت، یکسوئی اور دوام کے ساتھ اطاعت، صدق، قول و فعل کا تضاد نہیں، صبر، ہر حال میں استقامت، خشوع، اللہ کی بڑائی کے احساس سے بندہ بن کے رہنا، عاجز ہو کے رہنا. چلیے اب آپ ذرا سا سن لیجیے ان آیات کو. یا
ايها النبي قل لازواجك ان كنتن تردن الحياه الدنيا وزينتها فتعالين امتعكن واسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Quran vocabulary 100% The best application to understand Quran Study with flashcards Word list Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks. Select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice, flashcard, true-false, matching words and single choice MCQs. Grammar lessons are available in PDF format. Native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran Vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.